कैमरे लगा कि अगर मैं बारिश करूंगा हसन अल्लाह यारी को बबू 12 का मेरा 12 का वीडियो जरूर देखना। मैंने उसमें ये कसम नहीं खाई कि मैं 13 को मुनाजरा करूंगा। जब वो कहेगा तब करूंगा, ये कहा था। करना मुझे ही है, मैं ही करूंगा, कोई और नहीं करेगा। तुझे और कोई हिंदुस्तान का आलिम मुंह लगाने वाला नहीं है। तमाम लोगों से मैं गुजारिश करूंगा, हसन अल्लाह यारी को, बबुआ को, उसकी पूरी टीम को, तमाम राफजियों को, खुले छुपे, हरे नीले काले पीले जितने हैं, सबको मैसेज करो कि हसन अल्लाह यारी, मैं कहता हूं अल्लाह की कसम, वो फाहिशा का लड़का, वो जानिया का बेटा, खुदा की कसम जहर का प्याला पी लेगा, तख्ते दार पे लटक जाएगा, गार में छुप जाएगा, वो मुझसे मुनाजरा कर ही नहीं सकता है। उसमें दम ही नहीं है मुझसे। अरे वो मुनाजरा न करने के लिए तो इतने बहाने कर रहा था, इतनी चालें चल रहा था। अगर दम है तो अल्लाह यारी को राजी करो। अब सिर्फ लिंक मेरी होगी, लिंक मेरी होगी। तू वहां से मेरे साथ लाइव पर है, बड़े बड़े कैमरे लगा कि अगर मैंने डिस्कनेक्ट किया, मैंने लॉक किया, मैंने म्यूट किया, मेरी शिकस्त का ऐलान करना, मेरी शिकस्त का ऐलान करना तू। जी हाँ, लिंक मेरी होगी। बोल अल्लाह यारी राजी है मुझसे मुनाजरे के लिए। तू नहीं करेगा मुझसे मुनाजरा, तू साबित ही नहीं कर सकता है। तू जिस तरह की दलीलें लाता है कुफ्र शेखैन पर कि ये फला काम कुफ्र है और उन्होंने किया उस वजह से काफिर है, ऐसे भी अगर एक मरतबा बोलता तो समझ में आता कि भाई फला काम कुफ्र है, ये काम करने की सबब उन पर हुक्म कुफ्र लगता है, तो दलील देने वाला दूसरे अंदाज में दलील देगा कि जिसे तुम कुफ्र कह रहे हो वो तो इस्लाम है, वो तो सुन्नियत है, वो तो दीन है, वो तो हुक्म खुदा वो रसूल है। लेकिन डायरेक्ट कहता अबू बकर उमर काफिर है और कहता नहीं, मैं नहीं जानता नामजद क्या होता, मैं नाम के साथ काफिर साबित नहीं करूंगा। यहीं से अक्लमंदों को समझना चाहिए, दावा कुछ है, दलील कुछ है। दावे और दलील में कोई मुताबिकत नहीं है। लाओ इसको पकड़ के, लाओ इसको घेर कर। कलीम हनफी बैठा हुआ मुनाजरे के लिए, कहीं नहीं भागा। लेकिन अब लिंक मेरी, मुनाजिर हसन अल्लाह यारी, मुनाजिर मैं, ठीक है। अब बाकायदा दोनों 15-15 मिनट के वक्फे में बात करेंगे। तू दलीलें देगा कुफ्रे शैखैन पर, मैं दलील दूंगा इस्लाम शैखैन पर। अब बहाने करेगा नहीं, अब वो टाइम गुजर चुका, वो वक्त गुजर चुका, जितनी मोहलत देनी थी दी, अब मैं मुनाजरा नहीं कर सकता। मगर तुम्हारा फर्ज है ना उसको घेर कर लाना, उसको, उसके ऑपरेटर को मैसेज पे मैसेज करो, कॉल पे कॉल करो, उसकी जिंदगी हराम करो, उसको लाओ घेर घार के। कलीम हनफी से मुनाजरा करे, बबवा को पकड़ो, कान साफ करने वाले को पकड़ो, वो चरसी को पकड़ो, वो कौन सा बेंगलोर का गदीरी है उसको पकड़ो, वो मुसल्ले वाला कौन सा है हुबली का उसको पकड़ो, और जितने भी आते गए जाते गए, आते गए जाते गए, ये सारी कुत्तों की टीम को पकड़ो कि हसन अल्लाह यारी को राजी करे कलीम हनफी से मुनाजरे के लिए। हसन अल्लाह यारी मर जाएगा, कलीम हनफी से मुनाजरा नहीं करेगा। 13 की रात कयामत की रात थी जो उसकी गुजर गई। अब वो हिम्मत नहीं करेगा मुनाजरे की, उसको मालूम है मुनाजरा न करने में भलाई है। और सुन, टाइम की कैद नहीं, जब तक तू जिंदा है मैं जिंदा हूं, तेरा मूड करे बोल देना। 2 दिन पहले बोलना कि मुफ्ती कलीम हनफी मैं तुमसे मुनाजरे के लिए तैयार हूं, मैं कुफरे शैखैन पर नाम जद दलीलें दूंगा कि अबू बकर उमर काफिर है, तुम नाम जद जन्नती साबित करो, लिंक तुम्हारी होगी। सिर्फ 2 दिन पहले बोल। वीडियो बाजी, तस्वीरें बिगाड़ना, ये बीच बीच के जो है बरसाती मेंढक टर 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 करने वाले, बरसात के बाद इनका नामो निशान नहीं रहेगा। इन मौसमी मेंढकों को हम तवज्जो नहीं देंगे। कितनी वीडियो बाबा डाल रहा है, वो कान साफ करने वाला डाल रहा है, कौन कौन डाल रहा है, मैं ध्यान नहीं दे रहा हूं। ये चाहते हैं कि हमारी लिंक आम हो, हमारा नाम लिया जाए ताकि लोग हमको ज्यादा देखेंगे। ये उस बेशरम कबीले के लोग हैं कि जिनके यहाँ बदनाम होंगे तो क्या नाम ना होगा, यानी बदनाम होकर भी तो नाम होता है, ऐसे ही नाम हासिल कर लेंगे। अबे इबलीस के कबीले के लोग, तुमको मतलब बदनामी वाली शोहरत अच्छी लगती है। अल्लाह ताला हमें ऐसी बदनामी से महफूज रखे। जो इज्जतें अता फरमाए अपने महबूब साहबा व अहले बैत के तुफैल, बरकतों वाली इज्जत अता फरमाए। हसन अल्लाह यारी मुझसे मुनाजरा कर ही नहीं सकता है। बहुत लेट समझ में आएगा आपको, हकाइक समझ में आएंगे, थोड़ा वक्त लगेगा। और शर्तें गलत नहीं है, शर्तें मुनाजरे में रीढ़ की हड्डी है। जब इतनी कड़ी शर्तों के बाद इतने तमाशे हुए, म्यूट किया गया, स्किप किया गया, वेटिंग रूम के अंदर से आउट किया गया, लॉक किया गया, सोचो अगर बगैर शर्तों के जाता तो क्या होता।
پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے 2 ہی منٹ میں اس پوری جماعت خبثہ کو ذلیل و خوار کر دیا۔ کتنی میمز بن رہی، انسٹا وغیرہ پہ چلے جائیے، لوگ دھجیاں اڑا رہے ہیں اور لوگ کیا کیا کمنٹ پڑھ رہے ہیں۔ میں اصل میں میری آئی ڈی پہ 1-2 کمنٹ پڑھتا ہوں تو نروس ہوتا ہوں، تو ایک حضرت نے کہا 1-2 کمنٹ میں آپ اتنے نروس ہو رہے ہیں، بابا اور نجیس العین اور وہ کان صاف کرنے والا اگر کمنٹ پڑھ لے تو ان کو تو دنیا سے کوچ کر جانا چاہیے۔ لوگ اتنا ذلیل کر رہے ہیں کمنٹ میں، اور جن لوگوں نے بے سوچے سمجھے حقائق کو گہرائی سے جانے پہچانے کمنٹ کیا، خدا را وہ ذرا سوچیں کہ کل بروز قیامت اللہ کے حضور حاضر ہونا ہے، فاسق کی خبر پہ تحقیق کرنے کا حکم ہے، اور مومن سے بدگمانی جائز بالکل بھی نہیں ہے۔ اور دوسری بات کہ میں کہیں ڈرا نہیں، کہیں بھاگا نہیں، کچھ ہوا نہیں، الحمدللہ میں اپنے مقام پر بیٹھا ہوا ہوں اور سکون و اطمینان کے ساتھ بیٹھا ہوا ہوں۔ اس دن بھی میں گیا تھا اور میں نے جاتے ہی کہا مناظرہ کر، لیکن چالیں چلی گئی، مکاریاں کی گئی اور تقیہ کیا گیا۔ تقیہ کرنا، جھوٹ بولنا ان کے مذہب میں عبادت ہے، اور یہ ڈیجیٹل تقیہ تھا، یہ آن لائن تقیہ تھا، سمجھے؟ اور وہ ان لوگوں نے اپنا مکر دکھایا۔ اللہ تعالیٰ ان کے شر سے، ان کے فتنے سے امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے۔ میری گزارش ہے احباب سے کہ میرا واٹس اپ چینل ہے سنی جمعیت الاحناف کے نام سے، بہت ایزی ہے، آپ کو واٹس اپ میں جانا ہے۔ آپ جو بھی بزنس واٹس اپ ہو، کامن واٹس اپ ہے، اس میں ایک اپڈیٹس آتا ہے، دیکھیے اپڈیٹس میں کیمرے کے بازو میں اوپر یہ سرچ کا بٹن آتا ہے، اس میں صرف آپ سنی لکھیں گے تو نیچے سنی جمعیت الاحناف لکھ کر آئے گا، اس پر کلک کیجئے، بیل آئیکن کو دبائیے، فالو کیجئے، اس کی لنک کو سوشل میڈیا پہ شیئر کیجئے۔ اگر یہ نلہ یاری ہم سے مناظرہ نہیں کرتا ہے، یہ بازارو عورت کا بیٹا، تو اس کی جو دلیلیں ہیں کفر شیخین پر وہ ہم ویڈیو دکھا کر پھر اس کا رد کریں گے اور بتائیں گے حقیقت کیا ہے، کس کی تصنیف ہے، کس کے نام سے دکھاتا ہے، عبارت کیا ہے، ترجمہ کیا کرتا ہے، مفہوم کیا ہے، بتاتا کیا ہے، ساری اس کی قلعی انشاءاللہ کھلیں گی اور دفاع صحابہ کا یہ کام انشاءاللہ ہمارے چینل سے چلتا رہے گا اور تمام فرقہ باطلہ کا رد ہوتا رہے گا۔ آپ چینل سے جڑیے، یوٹیوب پہ بھی سبسکرائب کیجئے، واٹس ایپ پر بھی فالو کیجئے، اور انشاءاللہ دین و سنیت کا یہ کام ہوتا رہے گا۔ میرے حق میں دعا فرمائیے، میں بھی آپ حضرات کے حق میں دعا کر رہا ہوں۔ اس سلسلے کا یہ میرا آخری ویڈیو ہے، میں ویڈیو اب بھی نہیں بناتا، میں نے پہلے ہی اپنا موقف واضح کیا اور مجھے بڑی تکلیف ہو رہی ہے بار بار ویڈیو پر آ کر بیان دینے سے، لیکن میں نے دیکھا 13 تاریخ کے بعد صبح میں کچھ مولویوں کے آرٹیکل، مضمون لمبے، پھر جب ہم نے بات کی اور حقائق بتایا تو کچھ نے رجوع بھی کر لیا اور بہت سوں سے میرا رابطہ نہیں ہو پایا۔ عوام نے ان لوگوں کی باتیں سن کر، ان کے میسیجز وغیرہ دیکھ کر عجیب باتیں کرنے لگے، لوگوں نے کمنٹ کرنا شروع کیا، تو میں نے کہا چلیے ایک آخری مرتبہ میں ویڈیو پر آ کر حقائق بتاتا ہوں۔ اب ویڈیو تبھی بنے گی جب حسن اللہ یاری کہیں گا کہ میں مفتی کلیم حنفی سے مناظرے کے لیے ان کے لنک پر تیار ہوں، تبھی میں ویڈیو پہ آؤں گا اور اس سے میری ڈیبیٹ ہوگی۔ اور بیچ میں کوئی کتنا اچھلے، کتنا ہی پھدکے، کتنا ہی ناچے، کیسا ہی ہگ کے پورا محلہ گندا کر دے، اس کو منہ نہیں لگایا جائے گا، جواب نہیں دیا جائے گا۔ جواب کی توقع ہم سے مت رکھیے، تمہاری حیثیت ہمارے نگاہ میں اس طرح ہے، ہم تو دشمن کو بھی پاکیزہ سزا دیتے ہیں، ہاتھ اٹھاتے نہیں، نظروں سے گرا دیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو دین متین پر استقامت عطا فرمائے۔ آج کی اس گفتگو میں ممکن ہے کوئی بات ایسی نکل گئی ہو، دیکھو بہت مرتبہ بولنے میں انسان ہوں، غلطی مجھ سے ہو جاتی ہے۔ جیسے 15 جون کو میں نے ایک ریکارڈنگ ڈالی سیدنا حضرت عثمان غنی کے حوالے سے، تو غدیر کے متعلق بیان کرتے ہوئے میں نے کہا کہ جب صحابہ ایک جگہ سے آئے حضور کی بارگاہ میں تو حضرت علی کے لیے ان کے دلوں میں کچھ آپسی بغض و کینہ تھا۔ یہ الفاظ میری زبان سے نکلے اور یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق ہے کہ وہ اہل حق کو رجوع کی توفیق عطا فرماتا۔ باطل لوگ ڈٹ جاتے ہیں، اپنے کفر کو بھی اسلام ثابت کرنے پہ تلتے ہیں۔ جیسے ہی عالم نے مجھے کہا حضرت آپ بولنا یہ چاہتے تھے کہ صحابہ کو حضرت علی سے شکایت تھی جو حضور نے دور کر دی، لیکن آپ نے بغض و کینہ کا لفظ استعمال کیا، تو میں نے کہا جی ہاں، صحابہ سے تو خطا اجتہادی ہوتی ہے، بغض و کینے سے تو وہ پاک ہستیاں، ان کے دلوں میں بغض و کینے کی گنجائش نہیں ہے، وہ لفظ میرے نکلے، میں اس سے رجوع کرتا ہوں۔ اور کبھی زندگی میں اس طرح مجھ سے کوئی بات نکل گئی ہو جس سے میرے دین و ایمان پر سنیت پہ حرف آتا ہو، میں اللہ تعالیٰ کے حضور
معافی چاہتا ہوں اور اپنے تمام ایسے الفاظ سے رجوع کرتا ہوں۔ مولا تعالی ہمیں حق بولنے، حق پر قائم رہنے، حق پر ڈٹے رہنے، حق پر ہمیں موت عطا فرمائے، اور ہم سب کو اہل سنت و جماعت مسلک اعلیٰ حضرت پہ استقامت عطا فرمائے۔ شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات، انداز بیاں گرچہ بہت شوق نہیں، وما علینا الا البلاغ۔